Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Mutahida Arab Amarat ke sadar ke bhai Sheikh Sultan bin Zayed Sultan ul Nahyan intakal kar gaye. Mutahida Arab Amarat mein 3 roza sog ka elan kar diya gaya. Tamam sarkari idare band rahenge. Mutahida Arab Amarat ke sadar Sheikh Khalifa bin Sultan ke bhai aur unke numainde شیخ سلطان انتقال کر گئے ہیں وزارت صدارتی امور نے صدر شیخ خلیفہ کے بھائی کی موت کا اعلان کرتے ہوئے کہا ہے کہ متحدہ عرب امارات پیر سے جھنڈوں کو نہ لہرانے سمیت 3 روزہ سرکاری سوگ منائے گا واضح رہے کہ وفات پانے والے شیخ سلطان العین میں پیدا ہوئے تھے اور متحدہ عرب امارات کے بانی شیخ زید کے دوسرے بیٹے تھے انہوں نے سینڈریٹ ملٹری اکیڈمی سے گریجویشن کرنے سے پہلے سمرسیٹ کیمے فیلڈ اسکول میں تعلیم حاصل کی تھی اس سے قبل وہ نائب وزیر اعظم کے عہدے پر فائز تھے لیکن ان کی وفات سے قبل انہیں صدر کا نمائندہ مقرر کیا گیا تھا یاد رہے کہ متحدہ امارات میں ماضی میں سوگ سرکاری ادارے کے دوران وفاقی وزارتیں اور سرکاری محکمے بند کر دیے جاتے رہے ہیں حالانکہ حالیہ برسوں میں اس کی کمی واقع ہوئی ہے اور اسکول عام طور پر کھلے رہتے ہیں نومبر 2004 میں شیخ زید کی وفات کے بعد اسلام کی تعلیمات کے مطابق سوگ کی مدت سرکاری طور پر 40 دن مقرر کی گئی تھی سرکاری محکمے اور اسکول 8 دن اور نجی شعبے 3 دن کے لیے بند رہے تھے دعا ہے کہ اللہ تعالی مرحوم کی مغفرت فرمائے اور انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے والسلام